السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب، ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. برادران اسلام، واجب الاحترام بزرگو، دوستو، عزیز ساتھیو، لائق احترام ماؤں اور بہنوں، میں جاوید عثمان ربانی آپ تمام لوگوں کا پرخلوص خیر مقدم کرتا ہوں اس ویڈیو میں جو کہ ندائے اسلام کے نام سے آج سے شروع ہو رہا ہے. ندائے اسلام، اسلام کی ندا، اسلام کی پکار، اسلام کی آواز. تو سب سے پہلے ہم لفظ اسلام پر آج گفتگو کریں گے. اسلام، اسلم یسلم اسلامن، یہ مصدر ہے، اور اسی طرح سے حرفی طور پر سلم یا سلم سے اسلام بنا ہے. اسلام کا مطلب ہے امن، شانتی اور سلامتی یا سلامتی میں آ جانا. اس اسلام کے بارے میں اللہ تبارک و تعالی قرآن کریم میں جب گفتگو کرتا ہے تو فرمایا کہ ان الدین عند اللہ الاسلام، بے شک تمہارے لیے دین اسلام ہے، یعنی دین کی حیثیت سے. اور دین کا مطلب جب ہم اللہ کے کلام میں ڈھونڈتے ہیں تو ایک دین کا مطلب ہے قیامت، فیصلہ، سزا اور جزا کا دن، اور دوسرا مطلب یہ ہے قانون. یہاں پر قانون کی حیثیت سے ہی اللہ تبارک و تعالی نے کہا ہے کہ تمہارے لیے زندگی گزارنے کا لا، قانون، آئیڈیل، نمونہ، یہ اسلام ہے. اور اس اسلام کے بارے میں سورہ آل عمران میں فرمایا وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْ، کہ جو کوئی بھی اسلام کے علاوہ کسی اور دین کی، کسی اور قانون کی، کوئی اور نمونے کی پیروی کرے گا، خواہ وہ کتنا ہی اس کے اندر کوشش کرے، تلاش کرے اور منہمک ہو جائے، لیکن اللہ تبارک و تعالی کے ہاں قابل قبول نہیں ہے. اور اس اسلام کی اکملیت اور جامعیت کے بارے میں فرمایا سورہ مائدہ کی تیسری آیت میں کہ الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا، کہ آج میں نے الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ، تمہارے لیے تمہارے دین کو کامل کر دیا، وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي، اور تم پر میری نعمت تمام کر دی، وَرَضِيتُ لَكُمْ، اور تمہارے لیے میں راضی ہو گیا، الْإِسْلَامَ دِينًا، اسلام کو دین کی حیثیت سے، قانون کی حیثیت سے. تو قیامت تک کے لیے اللہ تبارک و تعالی کا پسندیدہ مذہب اور دین اسلام ہے، اس کے بغیر کوئی جنت نہیں جا سکتا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے ڈیفینیشن اور اس کی تعریف میں وہ مشہور حدیث جو حدیث جبرائیل کے نام سے ہے، اس میں ارشاد فرمایا جب حضرت جبرائیل نے سوال کیا مل اسلام، تو فرمایا کہ الاسلام ان تشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ وتقیم الصلاة وتؤتی الزکاة وتصوم رمضان وتحج البیت ان استطعت الیہ سبیلا،
کہ اسلام یہ ہے کہ تم اللہ تبارک و تعالی کو معبود مانو، الہ مانو، عبادت کرو، اس کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں، اس بات کی شہادت دو، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کے رسول ہیں، اس بات کی شہادت دو، اور نماز قائم کرو، زکوٰۃ ادا کرو، ماہ رمضان کے روزے رکھو، اور اگر اللہ نے مال دیا ہے، استطاعت ہو تو حج کرو۔ یہ دراصل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کے پانچ ارکان بتائے ہیں، اور اس کو اسلام کی بنیاد اور پانچ ستون کہا ہے۔ جب بنیاد کی بات آئی تو یہاں پر معلوم ہوا کہ یہ بنیاد کے اوپر جو گھر بنے گا وہ کیسے ہے، اور یہ بنیاد کے معنی کیا ہیں۔ تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں انتظار کریں کہ ہم اسلام کی بنیاد پر گفتگو کریں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجئے۔ جزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته۔